اسلامنگ پیرا نوید باپ کے اندر آگا جی خام سمید کرتا ہوں صاحب بھائی دوسری کو ماشاءاللہ اور یہ پچھے کھڑی ہیں راجن پوری ماشاءاللہ تقریباً 5-7 جانور کھڑا ہے اور باقی جنی بکری اگر کھڑی ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں ماشاءاللہ صاحب میں آپ بھائیوں کو جانور چاہیے ان شاء اللہ آپ کا نوید گول فارم بھرا گا جی خام سے ماشاءاللہ اور ان کے نکوڑے بھی آپ چیک کرو ماشاء اللہ یہ بیتل بکرا ہے اور اس کا نکوڑا بھی دیکھو ماشاء اللہ بالکل ڈبا لڈی میں اور اس کا ناک بھی چیک کرو ماشاء اللہ بالکل چھالر والا اس کا ناک دیکھو ماشاء اللہ جس طرح طوطے کا ناک ہوتا ہے نا اسی طرح اس کا ناک ہے ماشاء اللہ اور یہ راجن پوری پچھے بھی کھڑی ہیں آپ کو لاٹیں چاہیے جتنے بھی آپ بھائیوں کو لاٹیں چاہیے ان شاء اللہ رابطہ کریں محمد علی گوٹ فارم ڈرا گا جی خان سے میں اپنا نمبر بھی بتا دیتا ہوں 0348-748-4726 پہ اسی پہ ابھی رابطہ کرو ان شاء اللہ جتنی تعداد میں آپ بھائیوں کو جانور چاہیے وہ آپ کو دکھا دوں گا ماشاء اللہ راجن پوری ٹیڈی ابلاغ مکی چینی ہے آپ کو وہ بھی دکھا دوں گا ماشاء اللہ بالکل جائز ریٹ میں خوبصورت جانور ہوں گے قیمت بھی کاموں کو دی اور بائک کیمرے سے وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو کہ دیکھو ماشاء اللہ مکی چینی بکریاں بھی ہیں تقریباً یہ 40 مکی چینی بکری ہیں اور بالکل جائز ریٹ میں اور خوبصورت جانور ہیں ماشاء اللہ اور یہ راجن پوری پٹھے بھی ہیں تقریباً یہ بھی ہوگی 60-70 ہوگی راجن پوری پٹھے ماشاء اللہ تقریباً 2000 میرے پاس جانور کھڑا ہے آپ بھائیوں کو اور ڈیرا قادی خان میں ایک بار وزٹ کرو ماشاء اللہ بالکل جائز قیمت اور خوبصورت جانور ملیں گے کارگو پورا پاکستان میں اویلیبل ہے اور آپ کو جتنے جانور چاہیے ان شاء اللہ کارگو بھی ہو جائیں گے ماشاء اللہ اور یہ بیتل بکرا فار سیلا ماشاء اللہ یہ بھی اس کا نکوڑا بھی دیکھو ماشاء اللہ اس طرح کی چیزیں کبھی کبھی آتی ہیں ماشاء اللہ اس کی لمبائی اور اس کی ویل بھی دیکھو ماشاء اللہ گردن دیکھو اس کی اس کا نکوڑا بھی چیک کرو ماشاء اللہ بالکل اعلیٰ کوالٹی ہے یہ دیکھو ماشاء اللہ ڈبا لڈی میں اور خوبصورت چیز ہے ماشاء اللہ اور بھی مال کافی کڑا ماشاء اللہ جتنی اس طرح میں آپ کو جانور چاہیے ان شاء اللہ مل جائیں گے ایک دو ٹیڈے بکرے بھی ہیں اور ٹیڈی بکریاں بھی کھڑی ہیں میرے پاس تقریباً 2000 جانور کھڑا آپ ڈیرا قادی خان میں ایک بار وزٹ کرو مل ان شاء اللہ جائز رینڈ میں آپ بھائیوں کو جانور دیں گے اور خوبصورت جانور ہوں گے ماشاء اللہ اور بڑی بکریاں بھی کھڑی ہیں وہ بھی آپ بھائیوں کو میں دکھاؤں گا اگلی ویڈیو میں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے لائک کیجیے دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے ماشاء اللہ اور یہ جوڑا ہے ابھی تل پکڑی ہے جناب یہ جوڑا ہے ماشاء اللہ ایک ابلاک اور ایک بیتل ماشاء اللہ ان کے نکوڑے چیک کرو ان کے پونچھ بھی دیکھو ماشاء اللہ بالکل پیاری خوبصورت جوڑا ہے ماشاء اللہ دونوں جائز ریٹ میں اور خوبصورت جانور ماشاء اللہ دانتوں بھی کھیرے بچے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھو ان کو نکوڑا چیک کرو ابلاک پاٹا یہ پرنٹ بھی چیک کرو ماشاء اللہ ان کا ہوانا بھی دیکھو ماشاء اللہ یہ دیکھو ماشاء اللہ وائٹ اور بالکل ٹاپ کلاس میں ماشاء اللہ اور یہ بیتل بکرا ہے ماشاء اللہ اور مکی چینی بکریاں کھڑی ہیں تقریباً 40-45 دانا اور یہ بھی آپ بھائیوں کو چاہیے انشاءاللہ مل جائیں گی جائز ریٹ میں اور خوبصورت جانور ہیں اور جانور بھی کھڑے ہیں انشاءاللہ ایک بار ڈیرا قادی خان میں وزٹ کرو ماشاءاللہ بالکل جائز اور مناسب قیمت میں جانور آپ بھائیوں کو دیں گے انشاءاللہ یہ دیکھو ماشاءاللہ لاٹیں کھڑی ہیں ادھر تقریباً 100-150 کی لاٹ ہے ایک جگہ پہ تقریباً ہمارے 15-20 فارم ہیں ماشاءاللہ ڈیرا قادی خان میں اور ایک دن آپ وہاں سے نکلو ایک دن پہلے رابطہ کرو اور اس دن پہلے ہم آ رہے ہیں ماشاءاللہ جانور کھڑے ہیں آپ کے پاس نہیں کھڑے وہ آپ بھائیوں کو دکھا دیں گے ماشاءاللہ جانور بھی اور ڈیرا قادی خان میں آپ وزٹ بھی کرو ماشاءاللہ جائز اور مناسب قیمت میں جانور دیں گے میرا نام ہے محمد نوید گوٹ فارم ڈیرا قادی خان ماشاءاللہ الگ ہمارا فارم ہے اور جگہ بھی الگ ہے ماشاءاللہ جانور بھی ہمارے پاس کافی کھڑے ہیں یہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ اتنا جانور کھڑے ہیں ہمارے پاس کافی جانور ہیں یہ ہے ماشاءاللہ اور بھی کھڑے ہیں تقریباً 300-400 جانور اور بھی کھڑا ہے وہ بھی آج ویڈیو لگاؤں گا ماشاء اللہ ٹیڈی بکری دیکھو ماشاء اللہ چڈا دیکھو گائے کی طرح چڈا ہے ماشاء اللہ ٹیڈی بکری کا لال رنگ کی ہے ماشاء اللہ بالکل پیاری ہے اس کا چڈا چیک کرو ماشاء اللہ ٹیڈی بکری کا تقریباً 2 کلو یہ ٹائم کا دودھ دیتی ہے اور یہ ٹیڈی بکری ان کے چڈے دیکھو ماشاء اللہ بالکل ہوان ہے خوبصورت ہے ماشاء اللہ یہ دیکھو 2-2-3-3 لیٹر ایک بکری ٹیڈی بکری دودھ دیتی ہے ماشاء اللہ ان کے ہوان ہے دیکھو بالکل اعلیٰ کوالٹی کے ماشاء اللہ یہ چیک کر سکتے ہو آپ ماشاء اللہ بالکل پیاری ہیں اور خوبصورت ماشاء اللہ جائز ریٹ میں دیں گے آپ بھائیوں کو جتنی تعداد میں جانور چاہیے ماشاء اللہ اور یہ دیکھو ماشاء اللہ فیمیل ہے دکھا یار اس کا نکوڑا بھی دیکھو ماشاء اللہ طوطے کی طرح نکوڑا ہے اس کا ماشاء اللہ یہ ہے ماشاء اللہ نکوڑا دیکھو بالکل پیاری اور خوبصورت ماشاء اللہ میل ہے بلکہ یہ میل ہے بالکل گلابی اسی طرح کے ہمارے پاس جانور کھڑے ہیں ماشاء اللہ جائز ریٹ میں اور خوبصورت جانور میں ویڈیو پوری دیکھو ماشاء اللہ اور یہ گبن تیار بکری ایک چھوڑ ہے یہ دیکھو ماشاء اللہ بالکل خوبصورت بکری ہے اور یہ سنگھے والی ہے ایک میل اور ایک فیمیل جس بھائی کو بھی چاہیے ان شاء اللہ رابطہ کر سکتا ہے نوید گوٹ فارم سے اور نمبر آپ کو پھر بھی بتا دیتا ہوں 0348-748-4726 پہ ابھی رابطہ کرو جتنی تعداد میں جانور چاہیے آپ کو مل جائیں گے ماشاءاللہ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے لائک کیجیے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے